نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسخرنا مع داود الجبال يسبحنا والطير، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم سعيد هدى وأبو بكر وعمر وعثمان فرجف بهم فضرب برجله فقال اثبت أهد فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. رواه البخاري. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتہائی واجب الاحترام بزرگ و دوست و بھائی و عزیزوں اور بہنوں، بندہ ناچیز نے سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 79 کے چند مقدس کلمات آپ کے سامنے تلاوت کیے ہیں، اور صحیح بخاری شریف سے کتاب المناقب سے جناب انس رضی اللہ عنہ سے مروی ایک حدیث شریف میں نے پڑھی ہے. آیت مبارکہ کے مقدس کلمات کا ترجمہ اس طرح ہے، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، اور ہم نے حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے پہاڑ اور پرندے مسخر کر دیے جو ان کے ساتھ تسبیح پڑھتے تھے. پہاڑ اور پرندے آپ کے ساتھ تسبیح پڑھتے تھے. حدیث مبارکہ کا ترجمہ یہ ہے، جناب انس فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم احد پہاڑ پر تشریف لے گئے، جبکہ آپ کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہم، یہ صحابہ کرام آپ کے ساتھ تھے. جب آپ پہاڑ پر چڑھے تو پہاڑ نے ہلنا شروع کر دیا، حرکت کی، تو آقا علیہ السلام نے پہاڑ کو فرمایا کہ اے پہاڑ، ٹھہر جا، تیرے اوپر اللہ تبارک و تعالی کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اور دو شہید تیرے اوپر کھڑے. یہ حدیث مبارکہ کا ترجمہ ہے. اب ان مقدس کلمات آیات مبارکہ اور حدیث کی روشنی میں تھوڑی دیر کے لیے آپ کی سماعتوں کی اور آپ کی توجہ کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وَسَخَّرْنَا، ہم نے مسخر کر دیا، مَعَ دَاوُد، حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ، الجبال، پہاڑ، سبحنا، وہ تسبیح کرتے ہیں، والطیر، اور پرندے. اللہ تعالیٰ کی کتاب مقدس میں تین آیات ہیں، سورۃ الحدید آیت نمبر 1، سورۃ نمبر 57،
سورة الحشر سورة نمبر 59 آیت نمبر 1 سورة الصف سورة نمبر 60 آیت نمبر 1 یہ تین آیات پورے قرآن مجید میں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے سبحا للہ ما فی السماوات والارض کہ جو کچھ آسمانوں اور زمینوں میں ہے سب اللہ کی تسبیح کہتے ہیں چاہے ہمارے دیکھنے میں جاندار ہیں یا بے جان ہیں جون سی مخلوق ہیں جتنی مخلوقات ہیں تمام کی تمام اللہ تعالیٰ کی تسبیح پڑھتی ہیں پہاڑ بھی تسبیح کرتے ہیں زمین بھی تسبیح کرتی ہیں تمام مخلوقات اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورت نور میں آیت نمبر 41 میں ارشاد فرمایا ہے کہ الم ترى ان اللہ کہ کیا آپ نے دیکھا نہیں یسبح له من في السماوات والارض کہ جو کچھ آسمان و زمینوں میں ہے ہر کوئی اللہ کی تسبیح کہہ رہا ہے والطیر اور پرندے بھی صافات پروں کو پھیلائے ہوئے ہیں کل قد علم صلاته وتسبيحه ہر پرندہ جانتا ہے کہ میری نماز کیا ہے اور میری تسبیح کیا ہے ہر پرندہ چاہے وہ پر پھیلائے اڑ رہا ہے یا پر ایسے کر کے چلتا ہے یا پھڑ پھڑا کے چلتا ہے اس کو پتا ہے کہ میری رب کائنات کے حضور نماز کون سی ہے اور تسبیح کون سی یعنی پرندوں کو بھی پتا ہے کہ ہماری نماز اور تسبیح ہے وہ بھی تسبیح اور نماز میں مصروف ہے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے سورۃ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 14 میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ سورۃ بنی اسرائیل کیا شان ہے اللہ تعالیٰ کی کتاب کی اور کیا فرامین ہے اللہ تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ ہر چیز جو بھی شے ہے وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بھی کہتی ہے اور حمد بھی پڑھتی ہے اور فرمایا تمہیں ان کی تسبیح کا علم نہیں ہے تم نہیں سمجھتے وہ کون سی تسبیح کہتی ہیں سورۃ الرعد کی آیت نمبر 13 میں ارشاد ہوتا ہے یسبح الرعد بحمدہ رعد بجلی جو ہے کڑک یہ اللہ کی تسبیح بھی پڑھتی ہے اور حمد بھی کرتی ہے ہم کہتے ہیں بجلی چمک رہی ہے کڑک رہی ہے وہ اللہ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میری تسبیح کرتی ہے میری حمد بیان کرتی ہے یہ آیات سنانے کا مقصد میرا یہ ہے کہ میرا اور آپ کا اللہ تعالیٰ کے کلام پر مضبوط ایمان جو ہے وہ میں تقاضا کرتا ہے کہ ہم یہ بات بھی سمجھیں کہ صرف ہم ہی تسبیح نہیں پڑھتے اللہ تعالیٰ کی دوسری مخلوقات بھی تسبیح پڑھتی ہیں اچھا پھر تمام مخلوقات سنتی بھی ہیں سمجھتی بھی ہیں بولتی بھی ہیں پہاڑ تسبیح کرتے اس کا مطلب بولتے ہیں تسبیح کرتے ہیں پہاڑ سنتے ہیں داؤد علیہ السلام تسبیح پڑھتے تھے پہاڑ سنتے تھے پھر اس کو رپیٹ کرتے تھے جو وہ پڑھتے تھے سن کے وہ بھی آگے پڑھتے تھے سات پرندے بھی تسبیح پڑھتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پاک کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ مبارک وسلم امام بخاری صاحب صحیح بخاری میں لکھتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ ھذا جبل ان جبل احد ھذا جبل کہ یہ احد جو ہے پہاڑ ہے جی یحبنا ونحبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ ہم سے محبت کرتا ہم اس سے محبت کرتا اب اس کے کیا جذبات ہیں کیا ادراک ہے کیا حس ہے کہ پہاڑ پتھر کا ہے نبی علیہ السلام سے محبت کرتا ہے اور آپ اس سے محبت کرتے ہیں
امام بخاری صاحب نے اس کو صحیح بخاری میں لکھا، حدیث نمبر ہے 7333، اور صحیح مسلم میں حدیث نمبر 1365. مسکات شریف میں حدیث آتی ہے 2745. المجمع الکبیر للطبرانی میں جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 106. مجمع زوائد میں جلد 4 صفحہ 13. الترغیب والترہیب میں جلد 2 صفحہ 230. مسند احمد شریف جلد 3 صفحہ 149. ان تمام کتابوں میں یہ حدیث آتی ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں احد پہاڑ سے محبت کرتا ہوں، احد پہاڑ میرے ساتھ محبت کرتا ہے، وہ مجھ سے کرتے ہوں میں اسے کرتا ہوں. اچھا، اب جو محبت کرے وہ کون ہوتا ہے؟ محب. اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرے وہ کون ہوتا ہے؟ عاشق رسول، عاشق رسول. تو پہاڑ بھی رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا عاشق ہے. کیا بات، وہ ان انسانوں سے اعلیٰ ہے جن کے دل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے خالی. جناب انس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ مبارک وسلم آپ صحابہ کرام کے ساتھ جناب ابوبکر صدیق، فاروق اعظم رضی اللہ عنہ اور عثمان غنی رضی اللہ عنہم، ان تینوں صحابہ کے ساتھ آپ احد پہاڑ پر تشریف لے گئے. تو جب پہاڑ پر چلے فرجف بہم، تو وہ پہاڑ ہلنے لگا، حرکت میں آ گیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فقال، آپ نے فرمایا احد کو، فرمایا اثبت احد، اے احد پہاڑ ٹھہر جا. جب آپ نے یہ فرمایا تو یقیناً آپ کے دل میں یہ بات ہے کہ پہاڑ سنتا ہے. یہ تو قرآن پاک اور حدیث مبارکہ کی مطابقت دیکھیں جی، کہ آپ نے احد پہاڑ سے خطاب کیا، پہاڑ ٹھہر جا، اور پھر اتنا ہی نہیں فرمایا بلکہ اس کو مزید فرمایا فانما علیک نبی و صدیق و شہیدان، اے پہاڑ تیرے اوپر اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، ایک صدیق اور دو شہید تیرے اوپر کھڑے. پہاڑ نے سنا، جناب انس نے بیان کیا، جناب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے سنا، ان دو شہیدوں نے سنا، کسی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ فرمانے پر کوئی کراس کوشچن نہیں کیا، کوئی اعتراض نہیں کیا کہ یا نبی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام یہ آپ کیا فرما رہے ہیں، یہ تو اللہ جانتا ہے کون شہید ہوگا کون نہیں ہوگا، کس نے کیسے رہنا ہے کیسے مرنا ہے، یہ تو اللہ ہی جانتا ہے، کسی نے نہیں کہا، کوئی شخص نہیں بولا. اور امام بخاری جنہوں نے صحیح بخاری میں حدیث لکھی ہے، انہوں نے بڑے غور و فکر کر کے لکھی حدیث، اور انہوں نے بھی اس کو پڑھا ہوگا، جب لکھا تو پڑھا بھی ہوگا سنا بھی ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اے پہاڑ تیرے اوپر ایک صدیق اور دو شہید میرے ساتھ کھڑے. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا بھی عقیدہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو فرماتے ہیں سچ فرماتے ہیں. اور پھر اس حدیث میں حال کا بھی ذکر ہے اور مستقبل کا بھی ذکر ہے. شہید اس وقت تو نہیں ہے، وہ شہید تو کب ہونا ہے؟ جب ہونا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا سے تشریف لے جانا ہے، پھر حضرت صدیق اکبر کا دور خلافت آنا ہے جی، پھر وہ دو سوا دو سال کا دور گزرنے کے بعد پھر 10-10.5 سال کا پیریڈ جناب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا آنا ہے، اور انہوں نے پھر آخری ایام میں جب دنیا سے جانا تو شہید ہونا ہے. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے دور، صدیق اکبر کے دور اور جناب عمر کے دور تک کی نگاہ کام کر رہی ہے آپ کہ کیسے چلیں گے اور کس پوائنٹ پر آ کے شہید ہوں گے. اور پھر یہ تو 15 سال پہلے بعد کی بات لگا لیں، 12 سال ایڈ کر لیں جناب حضرت عثمان غنی کے دور خلافت کے جی، تو یہ 27-28 سال بن گئے. ایک کی شہادت کی خبر 15 سال پہلے دی جا رہی ہے اور دوسرے کی شہادت کی خبر 28 سال پہلے دی جا رہی ہے. کسی صحابی نے کوئی اس بات پر اعتراض نہیں کیا، کوئی کلمہ کلام نہیں ایسا کیا جس سے پتہ چلے کہ صحابہ نے کہا ہو کہ اللہ ہی جانے.
کوئی نہیں جانتا کل کیا ہوگا، اللہ ہی جانے. صحابہ کرام کا عقیدہ نہیں تھا، امام بخاری بدعتی نہیں تھے، امام بخاری مشرق نہیں تھے، امام بخاری کافر نہیں تھے، امام بخاری رحمت اللہ بڑے پکے توحید پرست تھے، ان کا بڑا پختہ ایمان تھا، اللہ تعالیٰ پر بھی ایمان تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان تھا، اور صرف ذاتوں پر ایمان نہیں تھا باتوں پر بھی ایمان تھا، کہ وہ باتیں جو ارشاد فرماتی وہ بھی سچ اور حق ہے. امام بخاری صاحب رحمت اللہ علیہ مزید لکھتے ہیں، جناب ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ میں ایک باغ میں گیا، فی حائطین، حائط وہ باغ ہوتا ہے جس میں چار دیواری اور دروازہ ہوتا ہے. فرماتے ہیں کہ فجع رجل، ایک بندہ آیا اسے دستک دی، تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا افتالہ، اے موسیٰ شری اس آنے والے کے لیے دروازہ کھول دے، اور بشر بالجنہ، اور اس کو جنت کی خوشخبری سنا دے. اب جو جنت کی خوشخبری سنا رہے ہیں وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ دروازے کے پار کون ہے، دیوار کے پیچھے ہے نا، دروازہ دیوار جی، اور پھر یہ ایک دیوار نہیں ہے جی، جنت میں تو لاکھوں دیواریں. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی تو اس دن سے لے کر آج تک 1229 دیواریں جو ہیں سالوں کی کھڑی ہیں، 1429 دیواریں، 1429 ہجری ہو رہا ہے نا، یہ مکمل ہو رہا ہے نا، تو اتنی دیواریں کھڑی ہیں، اس کے آگے پھر اور ہزاروں لاکھوں دیواریں بھی آنی ہیں، پھر اس کے پیچھے جنت ہے جی. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آنے والے کو دیکھا کہ یہ جنت کے اندر ہے، فرمایا کہ وبشر بالجنہ، اس کو جنت کی خوشخبری دے دو. جناب حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دروازہ کھولا تو کیا دیکھتا ہوں، فائز ابو بکرین، کہ جناب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کھڑے. فرماتے ہیں کہ فبشرتہ بما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا میں نے ویسی بات ان کو کہہ دی، کہ جناب آپ کو مبارک ہو، بشارت ہو کہ آپ کے بارے میں کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ آپ جنتی ہیں. تو ابو موسیٰ اشعری فرماتے ہیں حمد اللہ، انہوں نے اللہ کی حمد کی، دروازہ بند کر دیا، چلے آئے، ابھی آ کے وہاں حاضر ہی ہو رہے ہیں کہ پھر دستک ہوئی. جب دستک ہوئی تو کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ابو موسیٰ اشعری افتالہ، جاؤ اس کے لیے بھی دروازہ کھول دو، اور بشر بالجنہ، اس آنے والے کو بھی جنت کی خوشخبری دے دو. فرمایا میں نے دروازہ کھولا، فیضا عمر، تو حضرت عمر تھے رضی اللہ عنہ، فخبرتہ، میں ان کو خبر دے دی کہ جناب آپ کو بڑے خوش نصیب ہیں، آپ کے لیے جنت کی خوشخبری آئی ہے. فحمد اللہ، ان کا الحمدللہ، شکر اللہ تعالیٰ کا کہ ہمارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی خوشخبری دے دی ہے جی. اور پھر دروازہ بند کر کے چلے آئے تو پھر دستک ہوئی، تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا افتح لہ، اس کے لیے بھی کھول دو دروازہ، اور وبشر بالجنہ، اور اس کو جنت کی خوشخبری بھی دینا، الا بلوا تصیبہ، اور اس کو یہ بھی کہہ دینا کہ تمہیں ایک مصیبت آئے گی، اس کا بھی دھیان رکھنا. اب جب دروازہ کھولا، فیض عثمان، تو عثمان غنی رضی اللہ عنہ، انہیں آپ نے جنت کی خوشخبری دی اور بلوے کی بات بھی سنائی. تو آپ نے دوسرے صحابہ کے انداز گفتگو سے ہٹ کر بات کہی، انہوں نے صرف فحمد اللہ، الحمدللہ کہا انہوں نے، انہوں نے دو باتیں کہیں، ایک یہ کہا الحمدللہ، اور پھر کہا اللہ المستعان، کہ سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کی ہیں، اور میں مدد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے طلب کی جاتی، میں اس کی مدد کا طالب کا. اچھا، اب یہ تین عظیم الشان صحابہ کو جنت کی خوشخبری امام بخاری نے صحیح بخاری میں لکھا، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے اس کو بیان کیا، اب اندازہ فرمائے کہ چاروں کے چاروں صحابہ کرام نے آپ کی بات کو سن کر الحمدللہ پڑھا، الحمدللہ، تمام تعریف اللہ تعالیٰ کی ہیں. کسی نے یہ نہیں کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو کیسے پتہ لگ گیا،
اللہ ہی جانتا ہے کل کیا ہوگا. یہ جو جملہ اللہ ہی جانے کل کیا ہوگا, یہ صحابہ کا جملہ نہیں ہے, یہ صحابہ کرام کے ایمان والا جملہ نہیں ہے. جملہ کیا ہے؟ جملہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جانے کل کیا ہوگا, اور وہ بھی جانے جس کو اللہ بتا دے کل کیا ہوگا. اللہ جانے کل کیا ہوگا, تو جس کو اللہ تعالیٰ بتا دے وہ بھی جانے کل کیا ہوگا. اب پہاڑ نے بھی سنا, پہاڑ نے بھی ان کو اعتراض کیا. جب وہ تسبیح پڑھتا ہے, بولتا ہے, سنتا ہے, تو یہ کر سکتا ہے تسبیح. تو اللہ تعالیٰ کی کتاب اور قرآن احادیث مبارکہ سے یہ پہلی بات ہمیں ذہن میں رکھنی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ہر مخلوق اللہ کی تسبیح کرتی ہے, سنتی بھی ہے اور بولتی بھی ہے. اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بات فرماتے ہیں وہ برحق ہے, اس میں کسی قسم کوئی شبہ یا اعتراض نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ مبارک وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ زمین اور آسمان ان پر ایک ایسا وقت آتا ہے جب یہ رونا شروع کر دیتے ہیں. صحابہ کرام نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کب روتے ہیں, کب رونا شروع کرتے ہیں؟ فرمایا جب کوئی مومن مر جاتا ہے تو دونوں روتے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کی سورۃ الدخان کی آیت مبارکہ صحابہ کرام کو جب وہ نازل ہوئی تو اس کے تناظر میں یہ بات سمجھائی. جب فرعون اس کا لشکر غرق ہوا تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, فما بقت علیہم السماء والارض وما کانوا منذرین, کہ جب فرعون اس کا لشکر غرق ہوا, فرعون اس کا لشکر غرق ہوا, نہ آسمان روئے نہ زمین روئی, اور نہ فرعون کو مہلت ملی نہ اس کے لشکر کو مہلت ملی. جب یہ آیت مبارکہ اتری تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا آسمان روتا ہے, کیا زمین روتی ہے؟ فرمایا میرے پیارے صحابہ کرام, اگر یہ نہ روتے ہوتے تو اللہ ایسی بات ہی نہ کرتے. یہ روتے ہیں تو تبھی رب نے فرمایا نا. تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کس کے لیے روتے ہیں؟ فرمایا بندے مومن کے لیے روتے ہیں. جب بندہ مومن مرتا ہے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آسمان بھی روتا ہے اور زمین بھی روتی ہے. جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے, اسے تفسیر ابن جریر میں آپ دیکھ سکتے ہیں جلد نمبر 11 صفحہ نمبر 238 شرح صدور صفحہ نمبر 102 عربی کتاب بیروت کا چھاپا. آقا کریم فرماتے ہیں, ان الارض لتبقی علی المومنین 40 صباحا, جب بندہ مومن مرتا ہے تو زمین 40 دن تک مومن کے لیے روتی ہے. آپ نے رونے کا بھی ذکر کیا اور 40 دن کا بھی ذکر کر دیا کہ 40 دن تک زمین روتی ہے. پھر حضرت ابو عبید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب بندہ مومن فوت ہوتا ہے تو تنادت بقاء الارض, تو زمین پکار کر کہتی ہے, مات عبداللہ المومن, مومن بندہ مر گیا. جب بندہ مومن مرتا ہے تو آسمان بھی روتا ہے اور زمین بھی روتی ہے. فیقول الرحمن, تو اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھتا ہے, اے زمین تم کیوں روتی ہو, اے آسمان تم کیوں روتے ہو؟ تو زمین کہتی ہے, اللہ ربنا لم یمشی فی ناحیت من نقت الا ہوا یذکرک, یا اللہ یہ جو بندہ ہے نا, جس جگہ سے اس کا گزر ہوتا تھا اتنا ذکر کرتا ہے. اب میں اس کے ذکر سے معروم ہوں. آسمان کو پوچھا جاتا ہے, آسمان تو کیوں روتا ہے؟ آسمان کہتا ہے, یا اللہ اس کا رزق اترتا تھا, اب رزق اترنا بند ہو گیا. آسمان کو ادراک ہے, سمجھ ہے, آسمان کو پتہ یہ مومن مرا ہے. منافق کا پتہ ہوتا ہے آسمان کو, زمین کو پتہ منافق ہے. اور جب قبر کے اندر چلا جاتا ہے انسان تو اس قبر کو پتا ہوتا ہے کہ یہ منافق آیا ہے, مشرک آیا ہے, مومن آیا ہے, یہودی آیا ہے, عیسائی آیا ہے, پوری اس کی ہسٹری جانتی ہے. کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب قبر کے اندر بندہ جاتا ہے تو قبر کی دیواریں ساتھ ملتی ہیں, اور جو منافق ہوتا ہے, مشرک اور کافر ہوتا ہے, اس کی ہڈیاں پسلیاں توڑ کے ایسے دسا دیتی ہے. لیکن جب مومن قبر میں جاتا ہے اس کا بال بھی نہیں ٹوٹتا.
منافق کہنے سے ناراض ہوتی ہے، مومن کہنے سے خوش ہوتی ہے، اس لیے کہ منافق کے جانے سے، مشرک کے جانے سے، کافر کے قبر میں جانے سے زمین کا وہ خطہ جہنم کا گڑا بن جاتا ہے، اور جہاں مومن جاتا ہے وہ حصہ جنت کا باغ بن جاتا ہے. تو زمین خوش ہوتی ہے کہ میرے اندر ایک مومن آیا. یہ بولتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں، سمجھتے بھی ہیں. جناب حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ آتا ہے قرآن پاک میں کہ جب کشتی میں سارے لوگ بٹھا لیے، آسمان سے پانی برسنا شروع ہو گیا، زمین نے پانی اگلنا شروع کر دیا اور پانی ایسے کر کے بلند ہو رہا ہے اور مکانات ڈوب رہے ہیں، بندے غرق ہو رہے ہیں، اور جس کشتی میں جناب نوح علیہ السلام سوار تھے وہ جوتی پہاڑ پر ٹھہر گئی، جب ساری دنیا ختم ہو گئی تو رب کائنات نے زمین کو پکارا، یا وکیل یا ارض ابلعی معاکی، اے زمین اپنا پانی جذب کر لے، یا ارض، یا زمین، اللہ پکارا یا زمین، وہ سنتی ہے تو پکارا، پھر اللہ جب پکارے تو کیسے نہ کوئی سنے، وہ اللہ پکارا ہے نا، خالق کائنات پکارا. ابراہیم علیہ السلام نے گزارش کی کہ یا اللہ تو مجھے حکم دے رہا ہے کہ کوبو کپیس پر چڑھ اور آواز دے دے، کیا وہ لوگوں حج کرو، بولے کہ یہ تو بندے ہی کوئی نہیں. تو رب کائنات نے فرمایا میرے پیارے خلیل علیہ الصلوۃ والسلام، آپ آواز دے دیں، آواز پہنچانا ہمارا کام. تو اس وقت جتنے لوگ اپنے باپوں اور ماؤں کی پشتوں کے اندر تھے، جی ذرے سے جتنی نسلیں پیدا ہونی تھی، ان تمام ارواح اور ذرات کو رب کائنات نے آواز پہنچا دی. اور تفسیر قرطبی میں اس کی شرح میں لکھا ہوا ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے پکار دیا آؤ لوگو حج کرو، تو جس نے سنا اور لبیک کہا، آج وہ حج کے لیے جا رہا ہے. اور اگر کسی نے ایک دفعہ کہا تو ایک حج، دو دفعہ کہا دو حج، اور جتنی مرتبہ کسی نے کہا ہے نا لبیک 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 لبیک، اس کو رب کا زندگی اتنے حج عطا فرمائے. آواز پہنچانا جو ہے یہ اس کی قدرت میں ہے، سنانا بھی اس کی قدرت میں ہے، قبول کرنا یہ طاقت بھی وہی دیتا ہے. تو زمین اور آسمان کو اللہ نے پکارا، زمین کو فرمایا یا ارض ابلعی ماءک، اے زمین اپنا پانی جذب کر لے، ویا سما اقلعی، اور اے آسمان تو تھم جا. جو ہی رب کائنات نے آسمان اور زمین کو پکارا دونوں رک گئے، اس نے پانی جذب کر لیا اور آسمان نے پانی برسانا چھوڑ دیا. آسمان نے بھی سنا، زمین نے بھی سنا، ہر مخلوق نے سنا. تو اللہ تعالیٰ کی جتنی مخلوقات ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح پڑھتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی بات سنتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی بات کو سمجھتی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ جو فرماتا ہے اس پر عمل کرتی ہیں. ایک انسان ہے جو نافرمانی کرتا ہے، ہر مخلوق اللہ تعالیٰ کی فرما بردار، جیسے جو حکم ہوتا ہے تو تابع داری ہو جاتی، جو حکم ہوتا ہے فرما برداری ہو جاتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پہاڑ پر چڑھے تو آپ کے قدموں کی وجہ سے، محبت سے، شوق سے پہاڑ نے ہلنا شروع کیا. تو آپ نے پہاڑ کو خطاب کیا، مخاطب کر کے فرمایا اس بو تو خود، اے پہاڑ ٹھہر جا. جو ہی آپ نے اس کو حکم دیا ٹھہر جا، اسی وقت رک گیا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرمایا پہاڑ، تیرے اوپر ایک صدیق اور دو شہید ہیں، اور دونوں کا پہلے نام آپ سن چکے ہیں، ابو عثمان غنی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان ہستیوں میں ہیں جن کی شہادت کا اعلان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اعلانیہ شہادت. ایک ہوتی شہادت جو خاموشی سے ہو جاتی ہے، جی اس کو خفی شہادت کہتے ہیں، ایک شہادت اعلانیہ ہوتی اس کو جاری شہادت کہتے ہیں. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی فاروق اعظم رضی اللہ عنہ شہادت جاری شہادت ہے، ایسے جناب امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت بھی جاری شہادت ہے، اس کا بھی اعلان ہوا ہے. یعنی کھلی عام بات کہی گئی اور صحابہ نے سنی ہے اور کتابوں کے اندر لکھی گئی ہے، محدثین اس کو نقل فرمایا.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابی مبارک وسلم نے قدم قدم پر لمحہ بلمحہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں احادیث میں جو آتا ہے، قرآن پاک میں جو آتا ہے، اس کی تفصیل آپ نے سبقت فرماتے ہوئے بیان فرمائی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پاک نے بھی ان کے لیے بڑی رحمتیں نازل فرمائی ہیں کہ جب عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے بارے میں حدیبیہ کے میدان میں یہ بات مشہور ہوئی کہ وہ شہید کر دیے گئے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے خون کا بدلہ لینے کے لیے بیعت لی صحابہ کرام سے، 14 صحابہ کرام نے بیعت کی، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی شفقت فرمائی اور کتنی نوازش فرمائی. جناب انس فرماتے ہیں، امام ترمذی جامع ترمذی میں نقل کرتے ہیں کہ جب عثمان غنی رضی اللہ عنہ مکہ مکرمہ گئے ہوئے تھے اور پیچھے یہ افواہ پھیل گئی کہ ان کو شہید کر دیا گیا، یہ آپ تک خبر پہنچ گئی، صحابہ میں خبر پہنچ گئی کہ ان کو شہید کر دیا گیا. وہ شہید حالانکہ نہیں ہوئے تھے، شہید حالانکہ نہیں ہوئے تھے، لیکن یہ خبر آ گئی وہ شہید ہو گئے. اللہ کو پتا کہ شہید نہیں ہوئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا کہ شہید نہیں ہوئے، لیکن عثمان غنی کے خون کا اتنا تقدس تھا جی کہ آپ نے فرمایا صحابہ عثمان غنی کے خون کا بدلہ لینے کے لیے آؤ، بیعت جہاد کرو. صحابہ کرام نے بیعت کی. حضرت انس فرماتے ہیں بایع الناس، صحابہ نے بیعت کی، لوگوں نے بیعت کی، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اے صحابہ تمہیں پتا ہے عثمان کدھر گئے؟ جی ضرور کدھر گئے. فرمایا ان عثمان فی حاجت اللہ و حاجت رسول ہی، عثمان غنی اللہ تعالی اور اللہ تعالی کے رسول کے کام گئے ہوئے، حالانکہ بھیجا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تھا، آپ نے بھیجا تھا مشرقین سے بات، مکہ والوں سے بات کرنے کے لیے، حاجت آپ کی تھی، لیکن آپ نے فرمایا حاجت اللہ و حاجت رسول ہی، کہ عثمان غنی اللہ تعالیٰ کی حاجت یعنی کام اور نبی اللہ علیہ وسلم کے کام گئے ہوئے، دونوں کو ساتھ بیان کر دیا. اللہ تعالیٰ بھی ایسے ہی کرتے. آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھیجا تھا تو بات جب کی تو فرمایا کہ عثمان غنی جو ہیں اللہ تعالیٰ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کام گئے ہوئے، اور جب اللہ تعالیٰ کوئی بات کرتا ہے تو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ساتھ کر دیتے. صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے قربانی کر لی، کسی نے روزہ پہلے رکھ لیا، کسی نے قربانی پہلے کر لی، تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات ناپسند آئی، تو خالق کی کائنات نے ارشاد فرمایا، سورۃ الحجرات کی پہلی آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اے ایمان والو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے پیارے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے پہل نہ کرو. حالانکہ اللہ تو روزے نہیں رکھتا، نہ وہ قربانی کرتا ہے، یہ سارے کام مخلوق ہیں، کیونکہ ان کام ان کو مقصد جو ہے وہ اللہ کا تقرب ہے، اللہ قرب حاصل کرنا ہوتا ہے. اچھا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایمان والو مجھ سے اور میرے رسول سے پہل مت کرو. اور یہ بات سمجھا دی اس نے، نبی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام سے پہل کی، اس نے اللہ سے پہل کی، اتنی اہمیت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کام کرنے والوں کے لیے تنبیہ جو اس میں بیان کی گئی، آپ کی اتنی عظمت اور شان ہے. ایک دن امام بخاری فرماتے ہیں، صحیح بخاری میں فضائل قرآن کے باب میں لکھتے ہیں، سنن ابو داؤد کے اندر یہ حدیث بھی موجود ہے کہ حضرت ابو سعید ابن مولا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھ رہے تھے. سنن ابو داؤد میں آتا ہے کہ ابی بن کعب نماز پڑھ رہے تھے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نماز کی حالت میں جبکہ وہ نماز پڑھ رہے تھے آواز دی، لیکن انہوں نے جواب نہیں دیا. جب نماز پڑھ لی تو نماز سے فارغ ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے مجھے پکارا تھا؟ میں ہاں آپ تو نہیں پکارا، تب پکارا تھا. عرض کیا یا رسول اللہ سے میں نماز پڑھ رہا تھا، میں مجھے بھی تو نظر آ رہا تھا، مجھے بھی تو نظر آ رہا تھا نماز پڑھ رہا. اچھا، جب انہوں نے یہ گزارش کی کہ یا رسول اللہ سے میں نماز پڑھ رہا تھا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابی مبارک وسلم نے انہیں اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد سنایا، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، کہ اے ایمان والو جب بھی تمہیں اللہ تعالیٰ اس کے رسول پاک پکارے فوراً جواب دے. اچھا، حالانکہ پکارا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، لیکن
اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ اے ایمان والو، جب بھی تمہیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول علیہ السلام پکارے، سورة الانفال آیت نمبر 24، اے ایمان والو جب بھی تمہیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول پاک علیہ السلام پکارے تو کیا کرو؟ جواب دے دو. حالانکہ پکارا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، لیکن اللہ تعالیٰ فرمایا جب حضور نے آیت کیا پڑھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، آقا صلی اللہ علیہ وسلم آیت پڑھتے ہیں کہ اے ایمان والو جب بھی تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول پاک پکارے تو فوراً جواب دو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو پکارنا تھا وہ اصل میں اللہ تعالیٰ کا پکارنا تھا. اور جب انہوں نے یہ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نماز پڑھ رہا تھا تو آپ نے فرمایا مجھے بھی تو نظر آ رہا تھا، تو آپ کی پکار پر وہ جواب دے دیتے تو نماز نہ ٹوٹتی، کیونکہ نماز ہی تو انہیں کے حکم سے پڑھی جا رہی. قرآن مجید کی آیت مبارکہ سے اور حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کام نبی اللہ کے کام ہیں، نبی اللہ کے کام اللہ تعالیٰ کے کام. اور یہ بات کتنی واضح طور پر قرآن پاک میں ہے کہ اطاعت کر اللہ تعالیٰ کی، اطاعت کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور فرما دیا مَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی وہ سمجھو سے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان عثمان فی عاجت اللہ و عاجت رسول ہی، کہ عثمان غنی رضی اللہ عنہ اللہ تبارک و تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کام گئے ہوئے. اچھا ہوا یہ پہلی کو شہید ہو گئے، بیعت جہاد ہو رہی ہے، اچھا وہ تو شہید ہو گئے جیسی خبر پھیلی، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ مبارک وسلم آپ کیا کرتے ہیں؟ جب تمام صحابہ سے بیعت لے لی تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ بلند فرمایا اور پھر اپنے ہاتھ پر مارا، فضرب بإحدى، جناب انس فرماتے ہیں فضرب بإحدى یدیہ علی الاخرى، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ پر مارا اور فرمایا میں عثمان غنی کی طرف سے خود بیعت کرتا ہوں. اور حضرت انس فرماتے ہیں فقانت ید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لعثمان خیر من ایدیہم لانفسہم، فرما کتنا خوش نصیب عثمان ہے کہ اس کے ہاتھ کو نبی علیہ السلام نے اپنا ہاتھ فرمایا، اس کے ہاتھوں سے بہتر وہ ہاتھ ہے. اچھا اللہ تبارک و تعالیٰ جل مجد الکریم کو آپ کی ادا کتنی پیاری لگی ہوگی، کتنی پیاری بھائی ہوگی آئے وہ ادا مبارک، کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے ان کی طرف سے بیعت کی تو رب کائنات نے ان مقدس لمحات کے لیے ایک آیت روک رکھی تھی کہ جب میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم عثمان غنی کے خون کا بدلہ لینے کے لیے بیعت جہاد لیں گے اور میرے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ فرمائیں گے تو رب کائنات اس وقت کیا آپ کی محبت، کیا آپ کا پیار اظہار فرمائے گا کہ فوری طور پر جب یہ بات ہوئی رب کائنات نے سورة الفتح کی آیت نمبر 10 اتار دی، ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، کہ بے شک اے محبوب علیہ السلام جو آپ کے دست مبارک پر بیعت کر رہے ہیں وہ تو اللہ سے بیعت کر رہے ہیں. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ اب میں عثمان کی طرف سے بیعت کرتا ہوں اور اپنے ایک ہاتھ مبارک کو عثمان غنی کا ہاتھ فرمایا اور اس ہاتھ پر اپنا دوسرا ہاتھ رکھا تو رب کائنات نے اپنے محبوب علیہ السلام کی اس ہاتھ مبارک کو، اس دست مبارک کو اپنا ہاتھ فرما دی. فرمایا ید اللہ فوق ایدیہم، فرمایا ان کے ہاتھوں پر اللہ تعالیٰ کا ہاتھ. اچھا یہ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم بھی تھا کہ وہ شہید نہیں ہوئے کہ نہیں؟ معلوم تھا، معلوم تھا. تو یہ جو اللہ تعالیٰ نے اتنا کمال اور کرم اور رحمت نازل فرمائی کہ ایک تو یہ فرما دیا کہ جو آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں وہ اللہ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں، جو آپ سے بیعت کر رہے ہیں وہ اللہ سے بیعت کر رہے ہیں، ان کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ہے. اسی پر بس نہیں، بات آگے بھی بیان ہوتی ہے. فرمائے لقد رضی اللہ عن المؤمنین، آیت نمبر ہے 18، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں محبوب علیہ السلام بے شک اللہ تعالیٰ ان تمام ایمان والوں سے راضی ہو گیا جنہوں نے درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی.
اب یہ عثمان غنی کے خون کا تقدس دیکھو کتنی عظمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے میں ان سے راضی ہوں جنہوں نے آپ کی آت اور بیعت کی، میں ان سے راضی ہوں، ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ ہے، آپ کا ہاتھ عثمان غنی کا ہاتھ ہے تو آپ کا ہاتھ میرا ہاتھ ہے جی. اچھا طالب علم جو ہوتا ہے نا اس کو بیچارے کو چونکہ مکمل علم نہیں ہوتا، عبور نہیں ہوتا، تو وہ بیچارہ پھر الجھ جاتا ہے. تو کئی طلباء بیچارے الجھے ہوئے ہیں، کہتے ہیں کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں غائب ہوتا تو آپ کو پتہ نہ ہوتا کہ عثمان جو ہے وہ شہید نہیں ہوئے رضی اللہ عنہ، معلوم ہوتا آپ کو علم میں غائب نہیں تھا. تو یا علم میں غائب کے تذکرے کیا ضرورت ہے؟ یہ کون سی شک نکلتی ہے؟ اس لیے شک نکلتی ہے کہ وہ شہید نہیں ہوئے تو آپ نے کہا جہاد کی بیعت جہاد کرے، ان کے خون کا بدلہ نہیں، اس لیے کہتے ہیں کہ ان کو معلوم نہیں تھا. یہ تو فتویٰ بڑا خطرناک ہے. یہ کہنا کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو علم نہیں تھا اس لیے بیعت کی، یہ تو بڑا خوفناک فتویٰ ہے. اور یہ فتویٰ دینے والا تو بچتا ہی نہیں ہے، یہ تو دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. وہ کیسے دار اسلام سے خارج ہوتا ہے؟ کہ اس کا یہ کہنا، اس بات کا یہ اعلان کرنا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کو بے علم سمجھتا ہوں. اس کا یہ اعلان بتاتے کہ اللہ تعالیٰ کو بے علم جانتا ہے. کیوں؟ کہ اس بیعت کو اللہ پاک نے اپنی بیعت فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ فرمایا، تو اگر اللہ تعالیٰ کو نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ اللہ کو بھی پتہ نہیں تھا کہ اللہ نے یہ کہہ دیا اے بہو آپ کی بیعت میری بیعت ہے، اللہ کو بھی پتہ نہیں تھا. تو پھر یہ اللہ نے یہ کیوں نہیں کہا کہ محبوب علیہ السلام وہ تو ٹھیک ٹھاک ایسے کام کا بیعت لے رہے ہو؟ اللہ کو معلوم تھا. اور یہ بیعت اس لیے لی گئی تاکہ لوگوں کی نگاہ میں عظمت خون عثمان کا پتہ لگ جائے کہ عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا خون کتنا مقدس ہے، کہ ان کا انتقام لینے کے لیے جب نبی اللہ علیہ السلام سے بیعت لیتے ہیں لوگوں سے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بیعت میں ساتھ خود فرماتا ہے کہ محبوب علیہ السلام آپ کی بیعت میری بیعت ہے، اور ان کے ہاتھوں پر میرا ہاتھ ہے، کہ جو خون عثمان کے لیے جہاد کرے گا، بدلہ لینے کے لیے بیعت کرے گا، میں ناراض نہیں ہوگا، میں تو اسے راضی ہو جاتا ہوں. یہ ان کے خون کے تقدس کی بات. تو جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ خون کے بدلے کے لیے جو آپ کے لیے سرکار نے بیعت لی ہے، وہ بے علمی سے نہیں لی ہے، حکمت الہیہ سے لی ہے. حضور پاک تو حضور پاک ہیں، سبحان اللہ، وہ تو محبوب پاک ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ جب کرم کرتا ہے تو عورتوں کو بھی کیا کچھ بتا دیتا ہے، عورتوں کو بھی غیب کا علم دے دیتا ہے، یقین جانو. لیکن یہ بات تب سمجھ میں جو قرآن پر ایمان صحیح ہوگا. یہ نہیں ہے کہ ادھر سے لے لیا، ادھر سے لے لیا، ادھر سے لے لیا، جیسے یہودی کرتے تھے کہ کچھ بات مان لی کچھ چھوڑ دی، کچھ مان لی کچھ چھوڑ دی. بالآخر رب کائنات نے ان کے بارے میں قرآن اتار دیا، افتو ملونا بے باد کتاب و تقفر میں بات، کیا تم بعض قرآن پاک پر ایمان لگ کتاب پر ایمان رکھتے، بعض پر ایمان نہیں رکھتے؟ جو دل کیا وہ مان لیا اور جو دل کیا چھوڑ دیا. آج بھی ایسے ہی ہو رہا ہے، آج بھی ایسے ہی ہو رہا ہے. جتنا دل کیا قرآن مان لیا، اس کے مطابق فتویٰ دے دیا، باقی چھوڑ دیا. اور یہ یہودیوں کا طریقہ ہے، یہ ایمان والوں کا طریقہ نہیں ہے، یہودیوں والا طریقہ ہے. ایمان والا پورے قرآن کو مانتے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا واقعہ ہے. جب موسیٰ علیہ السلام کی والدہ پریشان ہوئی کہ اگر فرعون کو پتہ لگ گیا کہ میرے ہاں بچہ ہوا ہے تو وہ تو ان کو قتل کرا دے گا. رب کائنات نے سورۃ القصص کی آیت نمبر 6 میں ذکر کیا ہے. سورۃ القصص آیت نمبر 7، اللہ تعالیٰ فرماتے وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو وحی کی، الہام کیا، اس کے دل میں بات ڈالی. پریشان ہوگی نا، تو فرمایا اَنْ اَرْدِعِي، اے موسیٰ کی ماں دودھ پلاتی رہے، پریشان نہیں ہونا. فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ، اگر تمہیں بہت ہی خوف لگ جائے کہ فرعون اس کو قتل کر دے گا، فَالْقِ فِي الْيَمِّ، اس کو دریا میں ڈال دینا تم، پھر ہماری شان دیکھنا، پھر ہمارا کمال دیکھنا، ہماری قدرت دیکھنا.
تم اس کو دریا میں ڈال دینا. اور ولا تخافی, خوف نہیں کرنا, ولا تحزنی, اور غم نہیں کرنا, تم اس کو دریا میں ڈال دینا. انا رادو الیک کے, یہ بچہ واپس تیرے پاس لاؤں گا. وجعلوہ من المرسلین, اور تیرے بیٹے کو رسول بھی بناؤں گا. ابھی تو گود میں ہے, ابھی گود میں ہے, ابھی کب جانا ہے دریا میں, پھر موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے گھر پہنچ جانا ہے, پھر وہاں کتنی دیر رہنا ہے, پھر وہاں سے واپس آنا ہے, پھر اعلان نبوت ہونا ہے. تو ان سارے مستقبل کا جتنا بھی غیب کا علم تھا اللہ پاک نے ایک خاتون کو دے دیا. اللہ تعالیٰ پر کوئی پابندی ہے کیا جی؟ اس پر کوئی پابندی ہے جس کو جو مرضی بتا دے؟ اللہ تعالیٰ پر کوئی پابندی ہے, وہ مالک و مختار ہے. اور جب وہ کسی کو علم دیتا ہے تو اس کے علم کا اسے کوئی خطرہ نہیں کہ میرے علم میں کوئی کیا کہتے ہیں, کوئی ڈاکہ زنی ہو جائے گی. اس کو کوئی خطرہ نہیں, وہ دے دیتا خود ہی سارا کچھ, اور دے کے نماز کے پھر پوچھتا ہے تاکہ پتہ لگ جائے کہ میں نے, دنیا والوں کو بتا دیتا ہے کہ دیکھو میں نے یہ نماز ہے. یہ ایسے لوگ الجھ گئے ہیں, اس الجھاؤ نے نقصان پہنچایا بہت زیادہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب کچھ معلوم تھا, لیکن اظہار جب اللہ پسند کرتا تو اظہار فرماتے تھے, نہیں تو خاموش رہتے. کئی آپ کو ایسی باتیں آئیں گی کہ واقعہ ہوا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بولے نہیں, وہ حکمت الہیہ کے تحت نہیں بولے. جب حکم ہوتا تو بول جاتے. مثلا آپ کا ام المومنین رضی اللہ عنہ کا ہار گم ہو گیا, تو فرمایا تلاش کرو, تو وہ تلاش میں لگ گئے, اور کلمہ پڑھنے والے برائی میں لگ گئے. اگر حضور کو پتا ہوتا کہ ہار اونٹی کے نیچے پڑا ہے تو پھر آپ بتا نہ دیتے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نمائندے کس کے ہیں, رسول کس کے ہیں؟ تو اللہ ہی بتا دیتا. اللہ بھی نہیں بتایا نہیں تو اللہ کو بھی نہیں بتا, اللہ بھی نہیں بتا رہا تو تلاش کرو. یہ حکمت کیا تھی؟ صحابہ کرام صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے پاس آئے, عرض کیا وہ کہ صدیق یہ کیا ہو گیا ہے؟ آپ کی عظیم الشان بیٹی نے ہمیں روک لیا ہے, ہارون کا گم ہو گیا, ہم روکے ہوئے ہیں, ہم نے وضو کرنا ہے, وہ آجات ہیں, یہ ہے وہ ہے, بڑے مسئلے ہیں. اچھا, تو آپ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ایران پر سر رکھ کے سو رہے تھے, آرام فرما رہے ہیں, کوئی پریشانی نہیں, کوئی فکر نہیں ہے. جی آپ کا سونا بھی جاگ نہیں تھا. جی تو عثمان غنی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ایسے کر کے آگے نا, تو ایسے کر کے کیا حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ, یہ تم نے کیا کر دی؟ تو آپ فرماتی میں بڑی مضبوطی سے بیٹھے ہی نہیں کہ کہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نیند میں وہ خلل نہ آئے. فرمایا اتنے میں رب کائنات نے قرآن پاک اتارا کہ اے لوگو اگر تم پانی نہ پاؤ جی تو کیا کرو. اللہ تعالیٰ سورۃ المائدہ میں شروع میں ارشاد فرماتا ہے کیسے مقدس کلمات اللہ تعالیٰ کی کتاب کے ہیں, اور کیسی کمال کتاب ہے جس میں ہر بات اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وَإِن كُنْتُم مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً, کہ جب تم میں کوئی بیمار ہو یا جنبی ہو یا قضاء حاجت سے آئے جی تو فلم تجدو ما, اور پانی نہ پائے, فتیمموا صعیدا طیبا, تو پاک مٹی سے تیمم کر لیں. یہ تیمم کا حکم آ گیا. تو صحابہ کرام کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صحابہ پانی نہیں ہے تیمم کر لو. ایسے تیمم کرتے ہیں کہ فامسحوا بوجوہکم وایدیکم منہ ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج, اللہ تعالیٰ تنگی نہیں چاہتا, ولکن یرید لیطہرکم ولیتم نعمتہ علیکم لعلکم تشکرون, وہ تمہیں پاک صاف کرنا چاہتا ہے اور تم پر اپنی نعمتیں پوری فرمانا چاہتا ہے تاکہ تم اس کے شکر گزار.
لو جناب جب یہ آیت مبارکہ اتری تو صحابہ کرام تو جناب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ گرد جمع ہو گئے، کہنے لیا صدیق اکبر تیرے خاندان کے پہلے بڑے احسانات ہیں، آج ایک اور احسان ہو گیا، ہارون کا گم ہوا عنایت ہم پر ہو گئی. تو رب کائنات نے اس پوائنٹ پر لوح محفوظ میں لکھا ہوا تھا، ازل سے فیصلہ تھا کہ ایسے ہار اونٹی کے نیچے جائے گا، پھر لوگ رکیں گے اور پانی کی تڑپ ہوگی، طلب ہوگی، تو پھر میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی شان لوگوں کو سناؤں گا کہ ان کا ہار گم ہوتا ہے تمہارے لیے قانون بن جاتا ہے. وہ تو حکمت تھی، وہ تو حکمت تھی. اللہ تعالیٰ یہ بھی بتا سکتا تھا نا کہ ہار اونٹی کے نیچے ہے، اللہ تعالیٰ کو رکاوٹ تھی، اللہ نے بھی نہیں بتایا، رسول کریم سے آرام سے لیتے تھے. تو اللہ پاک نے تیمم کی آیات اتار دی کہ تیمم کرو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جل مجد الکریم نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو جو علم دیا ہے اس علم کی روشنی میں، یعنی آپ نے فرمایا کہ اے پہاڑ تیرے اوپر نبی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے ہیں، تیرے اوپر ابو بکر صدیق کھڑے ہیں رضی اللہ عنہ، اور دو شہید تیرے اوپر کھڑے. وہ علم جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا تھا نا، اس علم کی روشنی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جناب امام بخاری نے بھی اس کو رقم کی ہے. معلوم ہوتا ہے امام بخاری تیلو کیدہ مسلمان تھے، اعتراض نہیں کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر. وہ امتی کیا جو آپ نے نبی پر اعتراض کر، وہ امتی کیا؟ امتی تو وہ ہوتا ہے کہ جو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو قبول کرتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی واضح یہ باتیں سنائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم نے صحابہ کرام کو ارشاد فرمایا، جناب طلحہ بن عبید اللہ روایت کرتے ہیں، یہ عشرہ مبشرہ میں سے صحابی ہیں، فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لکل نبی رفیق، ہر نبی علیہ السلام کا ایک دوست ہوتا ہے، ورفیق ہی اور میرا بھی رفیق ہے. ہر نبی علیہ السلام کا رفیق ہوتا ہے، دوست ہوتا ہے، میرا بھی ایک رفیق ہے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ سے وہ کون ہے؟ فرمایا عثمان بن. تو یا رسول اللہ سے وہ کہاں ہے؟ فرمایا فی الجنہ، جنت میں میرے ساتھ حضرت عثمان غنی ہوں. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں ان کی شہادت کا اعلان کیا، اور پھر ان کو یہ فرمایا کہ عثمان رضی اللہ عنہ جب یہ وقت ہے تو صبر کرنا ہے، اللہ تعالیٰ تمہیں قمیص عطا فرمائے گا، لوگ اس کو چھیننا چاہیں گے تو تم نے وہ قمیص نہیں اتارنی، وہ خلافت کی قمیص تھی جو رب کائنات نے ان کو عطا فرمائی تھی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کی ذات پاک نے ان کے مناقب، ان کی خوبیاں، ان کی رفعتیں، ان کی عظمتیں بیان فرمائی. ایک دن جناب حضرت مرہ بن قاب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، سمعت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر الفتنہ، آقا صلی اللہ علیہ وسلم فتنے کا بیان فرما رہے تھے، فقرب فمر رجل، تو جب آپ ذکر فرما رہے تھے تو آپ نے ان فتنوں کو ایسے قریب کر کے بیان کیا، اتنے میں ایک شخص گزرا. تو آقا علیہ السلام فرمانے لگے کہ یہ جو شخص جا رہا ہے، جب وہ فتنہ آئے گا، یہ شخص جس نے اپنے اوپر چادر لپیٹی ہوئی ہے، جب وہ دن آئے گا، جب فتنہ آئے گا نا، تو یہ شخص اس دن ھذا یوم اذن الہدا، یہ شخص ہدایت پر ہوگا، یہ صراط مستقیم پر ہوگا، یہ سچ پر ہوگا، یہ حق پر ہوگا. فقمت الیہ، جناب مرہ بن قاب فرماتے ہیں میں اٹھ کر ان کے پاس گیا کہ دیکھو یہ کون شخص ہے. فیض و عثمان ابن عفان، تو حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ان کی سچائی اور ان کی ہدایت پر ہونے کا اعلان فرمایا کہ یہ شخص اس فتنے میں، جو فتنہ آئے گا نا، فتنہ ہوگا تو یہ شخص اس وقت حق پر ہوگا. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب وہ فتنہ آئے گا، ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتنہ تھا، آپ نے اس فتنے کا ذکر کیا، فقالا یقتل ھذا فی مظلوم لعثمان، تو آقا علیہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ عثمان غنی اس فتنہ میں مظلوم شہید کر دیے جائیں، ظلم کیا جائے گا ان پر، ظالمانہ طور پر ان کو شہید کیا جائے گا. اور کتنے وہ ظالم لوگ تھے کہ جنہوں نے آپ کے گھر کا محاصرہ کر لیا. اور دادا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب مصری بلوائیوں نے محاصرہ کیا تو حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ آپ کے سامنے، آپ کے پاس آئے،
تو آکرت کرتے ہیں یا امیر المومنین آپ میرے حق کے امام ہیں، تو امام حق کی مرا، آپ میرے حق کے امام ہیں، تو آپ مجھے اجازت فرمائیں میں ان سے مجادلہ کرتا ہوں، قتال کرتا ہوں، ان کو مارتا ہوں میں. تو آپ نے فرمایا یا ابن اخی، اے میرے بھائی کے بیٹے. وہ کہتے ہیں اے حق کے امام، تو عثمان غنی رضی اللہ فرماتے ہیں میرے بھائی کے بیٹے تم لوٹ جاؤ، آرام کرو، میں اللہ کے حکم کا انتظار کرتا ہوں. یہاں دادا صاحب رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نمرود نے آگ میں ڈالا تو وہاں جبرائیل علیہ السلام آئے، اور جب عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا بلوا ہوا تو وہاں امام حسن آئے. انہوں نے بھی یہ عرض کیا حضور کو میری مدد کی ضرورت ہے، تو آپ نے کہا نہیں. انہوں نے بھی عرض کیا حضور میری مدد کی ضرورت ہے، فرمایا نہیں. انہوں نے بھی اللہ پر چھوڑی بات، انہوں نے بھی اللہ پر چھوڑی بات، تو آپ فرماتے ہیں ایک کو اللہ نے بچا لیا اور دوسرے کو شہادت کا جام پلا لیا، ایک شہید ہو گئے. فرماتے ہیں یہ امام حسن جو ہیں یہ مقام جبرائیل علیہ السلام پر تھے، وہاں جبرائیل علیہ السلام آئے تھے، یہاں امام حسن آئے تھے، اور جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام اولو العزمی کے مقام پر تھے، اور جناب عثمان غنی بھی اولو العزمی کے مقام پر تھے، اور انہوں نے صبر کیا، انہوں نے صبر کیا، لیکن ان کو شہادت نصیب ہوئی، اور ان کے لیے اللہ نے فرما دی یا نار کونی برد و سلام علی ابراہیم، اے آگ ابراہیم علیہ السلام پر ٹھنڈی ہو جا، سلامتی پر ٹھنڈی ہو جا. لیکن جناب عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو اللہ پاک نے جامع شہادت عطا فرمایا. یہ عثمان غنی رضی اللہ عنہ وہ ہستی ہیں کہ جن کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمہ وقت راضی رہتے تھے، اور آپ اللہ کی حضور دعا کرتے تھے کہ یا اللہ میں عثمان سے راضی ہوں، تو بھی عثمان غنی سے راضی ہوں. جب عثمان غنی مدینہ شریف تشریف لائے تھے تو وہاں ایک میٹھے پانی کا کنواں تھا، جس کا پانی یہودی کا قبضہ اس پر تھا، یہودی کا وہ کنواں تھا، تو وہ پانی بیچا کرتا تھا اور بڑا تنگ کرتا تھا مسلمانوں کو. تو جناب سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ترغیب فرمائی تو عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے وہ کنواں خرید لیا، اور وہ کنواں خرید کے اللہ کی راہ میں وہ وقف کر دی، اور بڑے بڑے غزوات میں آپ نے بڑی مالی امداد فرمائی، اسرے کی صورت میں، مال و زر کی صورت، درہم دینار کی صورت میں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے دعا فرماتے تھے یا اللہ میں اس سے راضی ہوں، تو بھی اس سے راضی ہو. ان کی صبر والی زندگی، استقامت والی زندگی، پاکیزہ زندگی، طیب زندگی، طاہر زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے. وہ کتنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام کرنے والے تھے، کتنا ادب کرتے تھے اور کتنی جان نثاری کرتے تھے. جب مکہ شریف گئے تو مکہ والوں نے کہا کہ اے عثمان تم چلے آئے ہو، تم تو عمرہ کرو اور طواف خانہ کعبہ کرو. تو عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بغیر خانہ کعبہ کا طواف نہیں کروں گا، تم تو طواف کہتے ہو، میں خانہ کعبہ دیکھنا بھی نہیں چاہتا، میرے آقا پاک میرے ساتھ نہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو ادھر صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عثمان غنی کتنے خوش نصیب ہیں، وہاں گئے ہوئے ہیں اور طواف کر رہے ہوں گے. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی جانتے تھے میرے عثمان کو میرے ساتھ کتنی محبت ہے، کیسی قدرت ہے. ہمیں لوگوں سنو، میرا عثمان میرے بغیر طواف نہیں کرے. یہ عقیدت اور یہ محبت ہے ہمارے ایمان کی روشنی ہے، ہم ان سے محبت کرنی ہے، ان سے عقیدت رکھنی ہے، ان کا دم بھرنا ہے، ان کے نقش قدم پر چلنا ہے، اور ان سے ایسا پیار کرنا ہے کہ جب کل قیامت کا دن آئے تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان کا ساتھ عطا فرمائے. امام مسلم نے صحیح مسلم میں حدیث لکھی ہے المرء مع من احبا، قیامت کے دن انسان اسی کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ اس کو محبت ہوگی. جب ہم اللہ کے پیاروں سے محبت کریں گے تو جہاں اللہ کے پیارے ہوں گے ہمیں بھی جگہ مل جائے گی. اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی محبت عطا فرمائے، ان کی عقیدت و احترام عطا فرمائے، ان کی مقدس زندگیوں کے مطالعہ کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے قلوب کو منور کر کے اپنی دنیا اور آخرت کو سجانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.